कर दे पूरी आरज़ू हर बेकसो मजबूर की। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। नबियों के सुल्तान रहमत आलमियान सरदार दो जहान महबूब रहमान सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम का फरमान बरकत निशान है, जिसने मुझ पर रोज़े जुमुआ 200 बार दुरूद पाक पढ़ा उसके 200 साल के गुनाह मुआफ़ होंगे। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुखियारी उम्मत की गमख्वारी के मुक़द्दस जज्बे के तहत दिलजोई करके, गमख्वारी करके, गम गुसारी करके, तसल्ली दे के, दिल को राहत पहुँचाकर इस ज़रिए से अल्लाह अज़्ज़ा वजल की रिज़ा और खुशनुदी के हुसूल के नीयत के साथ हम अपने सिलसिले रूहानी इलाज और इस्तिखारा में हाज़िर होते हैं। आइए अब आपके फ़ोन कॉल्स की तरफ बढ़ते हैं और सुनते हैं आप हमसे क्या इस्तिखारे करवाना चाह रहे हैं और क्या क्या रूहानी इलाज जानना चाह रहे हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं गुलबहार बात कर रहा हूँ रहीम यार खान से। मेरा नाम गुलबहार, वालिदा का नाम गुलाम सकीना। तो मेरा मसला ये है कि मैं इस्तारा कराना है, मैं बाहर जाने के लिए कोशिश कर रहा हूँ, मैं जा सकूंगा कि नहीं, ये मुझे जरूर बताएं। अल्लाह। गुलबहार भाई, आप बैरून मुल्क जाना चाह रहे हैं, ये नहीं बताया कौन से मुल्क जाना चाह रहे हैं, और ये नहीं पता चल सकेगा कि बैरून मुल्क जाने में कामयाबी हासिल होगी या नहीं होगी। ये देख लेंगे कि आपका बैरून मुल्क जाना बेहतर है या नहीं। मज़ीद कॉल चला दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हुजूर, मैं शाहिद सलीम अर्ज कर रहा हूँ जिला खुशाब से। मेरी बहन है रुखसाना नाज, मेरी वालिदा का नाम है कौसर परवीन। वो जो है ना हर वक्त तकरीबन बीमार रहती है, तमाम जिस्म में दर्द होते हैं और भी बहुत सी तकालीफ है, यानी कि उसको ना कोई रिपोर्ट, मेडिकल रिपोर्ट में भी किसी किस्म का कोई रिजल्ट नहीं है। अल्लाह ताला आपकी हमशीरा को शिफाए कामिला आजिला सेहत नाफ़िया अता फरमाए। शाहिद भाई, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपकी हमशीरा के हवाले से हम इस्तिखारा भी करेंगे और इनका रूहानी इलाज भी अर्ज़ करेंगे। तो आप डायरी, कलम या कागज़ और कलम अपने पास ज़रूर रखिए ताकि जो आपको रूहानी इलाज बताए जा सकें आप उन्हें नोट भी कर सकें। मज़ीद कॉल चला दीजिए। मेरा नाम गुलाम मुस्तफ़ा है, मेरी वालिदा का नाम कज़बानू है। तो हमारे को औलाद नहीं बचती है घर में, बेटे जो है ना। अल्लाह तबारक व तआला आपको दराज़ी उम्र बिल खैर वाली औलाद अता फ़रमाए, औलाद नरीना से आपको जो है तो माला माल फरमाए इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। गुलाम मुस्तफ़ा आपको इसका रूहानी इलाज अर्ज़ करते हैं। जो रूहानी इलाज बताया जाएगा आप उसको नोट भी कर लीजिएगा अपने पास। मज़ीद कॉल चला दीजिए। मेरा भाई है, वो छोटा है, जैसे वो सऊदी के अंदर रहता था, लेकिन अभी वो थोड़ा गांव गया तो उसका थोड़ा उल्टा सीधा सब, मतलब दोस्तार लोग के साथ में सब उल्टा सीधा काम करता है। तो उसकी कोई हल है? बिल्कुल हल है। आपको इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल ऐसे वज़ाइफ़ आपको अर्ज़ करेंगे, उसने एतिक़ाद के साथ इन वज़ाइफ़ के मुताबिक आप अमल कीजिए, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल करम हो जाएगा। तो जिन इस्लामी भाइयों ने इस्तिखारों का फ़रमाया, गुलबहार भाई आपने इस्तिखारे का फ़रमाया और शाहिद भाई आपने अपनी हमशीरा के हवाले से इस्तिखारे का फ़रमाया, इनका इस्तिखारा किया जाएगा। इस दौरान आप दुरूद शरीफ भी पढ़ते रहिए। और ये हमारे ग़ुलाम मुस्तफ़ा भाई सबसे पहले ये अपना मसला बयान किया है, इन्होंने औलाद नहीं है इनके यहाँ, तो इनको हुसूल औलाद के लिए कोई वज़ाइफ़ वग़ैरह इरशाद फरमा दीजिए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह तबारक व तआला इन तमाम मरीज़ों को शिफ़ाए कामिला आजिला अता फ़रमाए और इनकी जायज़ हाजात को कबूल व मंजूर फ़रमाए। सबसे पहले हमारे सलाम भी उन्होंने औलाद नरीना के हवाले से रूहानी इलाज जानना चाहा है। अल्लाह ताला आपको नेक और नेक सालेह औलाद अता फ़रमाए।
آمین۔ تو ان کو چاہیے کہ یہ جمعہ کے دن 10 بار یا باریئو یا باریئو یا باریئو اول آخر 3 بار درود پاک کے ساتھ اس وظیفے کو کریں، انشاءاللہ عز و جل نیک بیٹا عطا ہوگا انشاءاللہ۔ یہ کوس ہیں بھائی، اچھا انہوں نے اپنے چھوٹے بھائی کے حوالے سے ارشاد فرمایا عرب شریف میں، مگر وہاں پر جو ہے تو وہ مطلب ایسی سرگرمیوں میں جی بھی نہیں ہے وہاں پہ، تو ان کے لیے کوئی روحانی علاج وغیرہ؟ بہت ہی پیارا روحانی علاج ہے، یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم۔ نمازی شخص جس جگہ پہ آپ نے نماز ادا کی وہیں پہ بیٹھ کر قبلہ رخ اور یہ آنکھیں بند کر کے یہ وظیفہ عصر کی نماز کے بعد کرنا ہے، آنکھیں بند کر کے اول آخر درود پاک کے ساتھ یا اللہ یا رحمان یا رحیم کا وظیفہ کرتے رہیں، اور مغرب سے کچھ منٹ پہلے اس وظیفے کو ختم کر دیں، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنے جائز حاجات کے لیے دعا کریں تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ کی دعا کو قبول فرمائے گا۔ چاہے تو یہ اس کو نوٹ بھی کر لیجئے، ورنہ جو اسلامی نے کال کی تو وہاں پہ قریب کوئی تعویذات اتارے کا بستہ بھی موجود ہو تو وہاں سے یہ آپ کو پرنٹ شدہ یہ روحانی علاج مل جائے گا، جس کا نام ہے مدینہ مانگ لو۔ تو یہ ہر قسم کی حاجات کے لیے بھی کارآمد ہے، تو آپ اس کو کریں، اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ یہ آپ کے بھائی جو برے کاموں میں مبتلا ہیں، جو ان کی پریشانیاں وہ دور ہو جائے گی۔ سبحان اللہ۔ ایک اور اس کا ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، یہ قرآن پاک کی آیت مبارکہ ہے۔ یہ والدین، یعنی اگر آپ کے والدین ہوں، والد یا والدہ میں سے جو بھی مطلب کہ یہ دعا ہر نماز کے بعد کر لیا کرے گا، انشاءاللہ عز و جل اولاد نیک اور پابند سنت بنے گی انشاءاللہ۔ جی یہ مدنی پنج سورہ کے صفحہ نمبر 244 پر بھی یہ روحانی علاج جو آپ بتا رہے ہیں لکھا ہوا ہے، تو اگر مدنی پنج سورہ ہے آپ کے پاس تو وہاں سے دیکھ کر بھی یہ اس کو عمل کیا جا سکتا ہے۔ ہر کسی کو یہ حاجت ہے، ہر والدین، تمام والدین کو یہ اس بات کا مطلب وہ ہے آرزو ہوتی ہے ان کی اولاد نیک بنے، جی فرما بردار بنے، تو تمام والدین ہی چاہیں تو یہ عمل کر سکتے ہیں۔ جی وہ ایک گلبہار بھائی سب سے پہلے یہ بیرون ملک جانا چاہ رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ گلبہار بن غلام سکینہ، انہوں نے استخارے کے لیے کہا کہ میں باہر جانا چاہتا ہوں، تو ان کا استخارہ کیا گیا، استخارے میں بہتری کا اشارہ آ رہا ہے۔ سبحان اللہ۔ آپ کے لیے بہتری ہے، آپ کے سب کام پورے ہوں، اور اس کے لیے آپ کو ایک وظیفہ پیش کر رہے ہیں، یا مؤخرو یا مؤخرو یا مؤخرو، 100 بار ہر روز پڑھنے والے کے انشاءاللہ عز و جل سب کام پورے ہوں گے۔ تو آپ اس وظیفے کو بھی اختیار فرمائیں، انشاءاللہ عز و جل اللہ نے چاہا تو مزید بہتری اور اس کی برکتیں حاصل ہوں گی۔ شاہد بھائی اپنی ہمشیرہ کے حوالے سے شاہد بھائی نے کال کر کے بتایا تھا کہ میری جو ہمشیرہ ہیں رخسانہ ناز بنت کوثر پروین، یہ ہر وقت بیمار رہتی ہیں، تو ان کا استخارہ کیا گیا ہے۔ ان کے استخارے میں کوئی عمل بندش، جادو، اثرات کے معاملات نہیں ہیں، نظر بد کا اشارہ آ رہا ہے۔ آپ کی خدمت میں عرض یہ ہے کہ آپ تعویذات عطاریہ کے بستے سے تعویذات عطاریہ ان کے لیے حاصل فرما لیں، اور کاٹ کا ایک عمل ہوتا ہے، کاٹ کا عمل بھی کروا لیجئے، کاٹ کا پانی بھی حاصل کیجئے، اور وہ اپنی ہمشیرہ کو آپ 11 دن صبح شام کاٹ کا پانی پلائیں، انشاءاللہ عز و جل مرض جاتا رہے گا۔ ایک بہت ہی پیارا وظیفہ بھی آپ کے لیے پیش خدمت ہے، یا سلامو یا سلامو یا سلامو، 111 بار پڑھ کر پانی پہ دم کر کے مریض کو پلائیں، انشاءاللہ عز و جل شفا حاصل ہوگی۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ تمام اسلامی بھائیوں نے استخاروں کے جوابات بھی ملاحظہ فرمائے، روحانی علاج بھی سماعت فرمائے۔ جن کے استخارے ہوئے یہ یاد رکھیے گا کہ استخارے سے یقینی علم غیب حاصل نہیں ہوتا، اور حقیقت حال اللہ تبارک و تعالی ہی جانتا ہے۔ مزید کالز کی طرف بڑھتے ہیں، سنتے ہیں آپ ہم سے کیا استخارے کروانا چاہ رہے ہیں، کیا کیا روحانی علاج جاننا چاہ رہے ہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرا نام محمد شاہ نواز ہے، میری والدہ کا نام سبانی مئی ہے، میں بہت پریشان رہتا ہوں، میرا استخارہ کر کے بتا دیجیے پلیز۔ اللہ خیر کرے، اللہ تعالیٰ آپ کی پریشانیوں کو دور فرمائے۔ شاہ نواز بھائی پریشان نہ ہوا کریں، پریشانیوں کو
آپ خندہ پیشانی کے ساتھ ان کو فیس کرنے کی کوشش کیجئے کہ پریشانی کو اپنے اوپر مسلط کرنے سے بندہ مزید پریشان ہو جاتا ہے۔ پریشانی کا حل وہ بندہ نکالنے کی کوشش کرے بجائے اس کے کہ پریشانی کو اپنے اوپر طاری نہ کرے، ورنہ اس سے بندے کے جو مطلب سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں ہوتی ہے، اس پریشانی کو مطلب کہ حل کرنے کے جو مطلب بندے کے ذہن میں طرح طرح کے وہ آتے ہیں، وہ بعض اوقات اس کا سلسلہ رک جاتا ہے اور بندہ پریشان ہی رہتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی پریشانیاں دور فرمائے۔ اس حوالے سے آپ کو روحانی علاج بھی بتائیں گے اور آپ کا استخارہ بھی کریں گے۔ مزید کال چلا دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام محمد زہیب اتاری اکبری، واللہ کا نام اکبری۔ ہر وقت ایسا لگتا ہے خوف میں رہتا ہوں کہ جیسے، اور کام پہ دکان پہ دل نہیں لگتا، کام پہ دل نہیں لگتا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ محب بھائی، آپ خوف زدہ بھی رہتے ہیں، کام میں بھی دل نہیں لگتا، آپ کو اس کے روحانی علاج عرض کریں گے۔ آپ کاغذ اور قلم لے لیجئے، جو روحانی علاج آپ کو بتائے جائیں، جتنی اس کی تعداد آپ کو بتائی جائے اور جو وقت بتایا جائے اس کے مطابق اس کو کرنے کی کوشش کیجئے، انشاءاللہ عز و جل آپ کے مسائل حل ہو جائیں گے۔ اس دوران شاہ نواز بھائی آپ کا استخارہ بھی کیا جائے گا اور آپ درود شریف پڑھتے رہیے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد۔ محب بھائی انہوں نے اپنا مسئلہ بیان کیا، خوف زدہ رہتے ہیں، کام میں دل نہیں لگتا، اس حوالے سے ہے کوئی ان کے لیے روحانی علاج وغیرہ؟ جی، میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت بانی دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس عطار قادری دامت برکاتہ عالیہ کے مایہ ناز تصنیف مدنی 5 سورہ، ہو سکے تو اس کو خرید کر رکھ بھی لیجئے، اس کو وقتاً فوقتاً پڑھتے بھی رہیں۔ اس کے صفحہ نمبر 256 پہ بہت ہی پیارا روحانی علاج موجود ہے۔ یا حفیظو یا حفیظو یا حفیظو، اول آخر 3 بار درود پاک کے ساتھ 16 بار 16 ٹائم اس کو صرف پڑھنا ہے آپ نے، اور دن میں یہ کسی وقت بھی آپ 16 بار اس کو پڑھ لیں۔ انشاءاللہ پڑھنے کی برکت سے جو دل میں خوف رہتا ہے آپ کے، وہ انشاءاللہ دور ہو جائے گا۔ سبحان اللہ۔ انہوں نے کہا کہ کام وغیرہ بھی میں دل نہیں لگتا، کام بھی ان کا نہیں بن رہا، تو ان کو چاہیے کہ یا مقتدرو، میم قاف 2 نقطوں والا موٹا، تا اور دال، یا مقتدرو یا مقتدرو، اول آخر 3 بار درود پاک کے ساتھ 20 بار اس کو پڑھنا ہے۔ اور پڑھنے کا طریقہ کیا ہے؟ جب صبح سو کر اٹھیں تو کلی وغیرہ کرنے کے بعد 20 بار اس کو اول آخر 3 بار درود پاک کے ساتھ اس کو پڑھ لیں، تو انشاءاللہ اس دن میں جو کام آپ کریں گے وہ آپ کی مرضی کے مطابق اور پورا ہوگا انشاءاللہ۔ تو یہاں پہ مزید ان کو بھی عرض کرتا چلوں کہ ایک تو تلفظ کی درستی یہ بہت ضروری ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ صبر و تحمل کا دامن بھی اپنے اس کو نہ چھوڑیے گا۔ تو صبر و تحمل کے ساتھ ان اوراد و وظائف پہ عمل کرتے ہیں، مدنی چینل کے ناظرین کے لیے بھی ہے، تو انشاءاللہ عزوجل بہت جلد اس کے فوائد حاصل ہوں گے انشاءاللہ۔ جی، شاہ نواز بھائی کا استخارہ کیا آپ نے، کیا جواب آیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محمد شاہ نواز سبانی مائی، ان کا استخارہ کیا گیا۔ استخارے میں کوئی عمل بندش، جادو اثرات کے معاملات نہیں ہیں، استخارے میں قدرتی آزمائش کا اشارہ آ رہا ہے۔ آپ کی خدمت میں عرض ہے کہ آپ دعوت اسلامی کے ہفتہ وار اجتماعات میں شرکت کی کوشش فرمایا کریں۔ اس کے علاوہ ہر ماہ 3 دن مدنی قافلے میں بھی سفر کی ترکیب کیا کریں۔ آپ کے لیے ایک بہت ہی پیارا وظیفہ اور پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان عالی شان پیش کر رہا ہوں۔ حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ محبوب رب ذوالجلال، صاحب جود و نوال، شہنشاہ خوش خصال، سلطان شیریں مقال، پیکر و حسن و جمال صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان دل نشین ہے، جس نے استغفار کو اپنے اوپر لازم کر لیا، اللہ عز و جل اس کی ہر پریشانی دور فرمائے گا اور ہر تنگی سے اسے راحت عطا فرمائے گا، اور ایسی جگہ سے رزق عطا فرمائے گا جہاں سے اس سے گمان بھی نہ ہوگا۔ تو آپ استغفار کی کثرت کیجئے، انشاءاللہ جو بھی پریشانیاں ہیں، جو بھی بلائیں ہیں، جو بھی مصیبتیں ہیں، انشاءاللہ اس کی برکت سے جاتی رہیں گی۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ شاہ نواز بھائی، آپ نے بھی روحانی علاج سماعت فرما لیا۔ استغفار، استغفر اللہ
अस्तगफिरुल्लाह। इसकी कसरत कीजिए और भी मदनी चैनल के जो नाज़रीन हैं वो इसकी कसरत करें। सुबह शाम 70 मरतबा इस्तिग़फ़ार पढ़ लेना, ये बहुत सारे मसाइल परेशानियों का हल है और इससे बेशुमार दुनिया और आखिरत की भलाइयाँ हासिल होती हैं। आइए मज़ीद फ़ोन कॉल्स की तरफ बढ़ते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरा नाम साजिद इकबाल है, वालिदा का नाम अजीजा पीरी है। मैं पिपला से बात कर रहा हूँ। जनाब ये मसला है कि हमारे घर में बहुत मुश्किलात आई हुई हैं, इसके बारे में इस्तिखारा कीजिएगा। साजिद इकबाल भाई, घर में आपके मुश्किलात का आपको सामना है, ज़रूर इस्तिखारा करेंगे। इसका रूहानी इलाज भी आपको अर्ज़ करेंगे। कलम और कागज़ आप साथ रखिएगा, जो रूहानी इलाज आपको बताया जाए वो आप अपने पास नोट भी कर लीजिए। मज़ीद कॉल चला दीजिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम फलक शेर है, मैं फैसलाबाद से बोल रहा हूँ। घर के हालात बड़े ख़राब हैं। अस्सलाम वालेकुम। घर के हालात ख़राब हैं और साजिद इकबाल भाई आपके घर में मुश्किलात का सामना है, तो तकरीबन एक जैसा ही मामलात हैं। साजिद भाई आपका इस्तिखारा किया जाएगा और फलक शेर भाई आपको इंशाल्लाह रूहानी इलाज बताया जाएगा। रूहानी इलाज ऐसा होगा कि साजिद भाई वो आपको भी किफ़ायत कर जाएगा और फलक शेर भाई आपके लिए भी होगा। और जिन जिन हमारे नाज़रीन के घरों में मसाइल हैं, मसाइल किसी घर में नहीं होते, तरह तरह की मामलात होते हैं। किसी घर में बीमारियों के मामलात होते हैं, किसी घर में रोज़ी की तंगी के मसाइल होते हैं, तो किसी के घर में कुछ तो किसी घर में कुछ। तो जो जो ये रूहानी इलाज समात फरमाएं वो भी इसके मुताबिक अमल कर सकते हैं। सरकार मदीना राहत क़ल्ब व सीना फैज़ गंजीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आलिशान है, मफ़हूम कि बरोज़े क़यामत जब अहले बला यानी जो दुनिया में बीमार, तंगदस्त और तरह तरह की मुसीबतों और परेशानी में मुब्तला रहे होंगे, उनको जब सवाब तकसीम किया जा रहा होगा तो उस वक्त वो लोग जिन्हें दुनिया में आसाइशें, आराम की ज़िंदगी नसीब हुई, उन्हें बड़ा अफसोस होगा और तमन्ना करेंगे कि काश दुनिया में हमारी खाल को कैंचियों से काट दिया जाता, मगर हमें भी यह सवाब मिल जाता जो आज अहले बला को दिया जा रहा है। सुभान अल्लाह। तो आप भी सब्र व तहम्मुल के साथ जो भी रूहानी इलाज आपको बताया जाए उस पर अमल करें। लेकिन जब परेशानियाँ बंदे को आती हैं तो उसमें बाज़ औक़ात परेशानी की हालत में ऐसे से भी काम या ऐसे से अल्फाज भी बंदा बोल देता है कि जो नहीं बोलने होते हैं, जो काम नहीं करने होते। तो आप सब्र से तहम्मुल का दामन थामे रहें, साथ साथ जो भी आपको रूहानी इलाज बताए जाते हैं उस पर भी अमल करें। इसी मदनी पाक सूरा के सफ़ा नंबर 5 पर बहुत ही प्यारा और आसान रूहानी इलाज है। आप एक सादा कागज़ ले लीजिए, उस पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ये 35 बार लिख लीजिए और लिख कर अपने घर में उसको आवेदन कर दें, प्लास्टिक कोटिंग करवा कर घर में चश्मा कर दीजिए। तो इंशाअल्लाह घर में शैतान का गुज़र नहीं होगा और घर में खूब बरकत होगी। लिखने का तरीका भी समात कर लीजिए कि जब भी तावीज़ वगैरह लिख रहे हों, आयत कुरानी या अपने तावीज़ के तौर पर लिखना हो, जैसे भी बिस्मिल्लाह का बताया गया, तो इसमें दायरे वाले हरूफ जैसे कि बिस्मिल्लाह का मीम, लफ्ज़ अल्लाह इसमें जलालत का हा, इसी तरह रहमान का मीम और आगे दोनों सिफ़ात का ये मीम है, तो इन मीम को दायरे जो हैं वो खुले रखे जाएँ। तो इसके साथ साथ इसी तरह सीन का जो शोशा है, 3 जो शोशे हैं, तो इसको भी आप वाज़े तौर पर लिखें। अरबी रस्मुल ख़त में लिखें, उर्दू रस्मुल ख़त में इनको नहीं लिखिएगा। तो इंशाअल्लाह ये लिखने की बरकत आपको ज़ाहिर होगी इंशाअल्लाह। साजिद भाई का इस्तिखारा किया होगा आपने इनका? जी, साजिद इकबाल भाई का इस्तिखारा किया गया। इस्तिखारे में इन्होंने कहा कि घर में मुश्किलात हैं, तो कोई अमल, बंदिश, जादू असरात के मामलात नहीं हैं, कुदरती आजमाइश है। मेरी आपकी खिदमत में अर्ज़ ये है कि आप सब घर वाले नमाज की पाबंदी कीजिए और बावुज़ू रहने की आदत डालिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल इसकी भी बरकतें हासिल होंगी। घर के जो इस्लामी भाई हैं वो मदनी काफ़िले में सफ़र करें, दावत इस्लामी के इज्तिमात में शिरकत करें। इंशाअल्लाह कुदरती आजमाइश है, अल्लाह अज़्ज़वजल की तरफ से आजमाइश है। इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल हम अल्लाह अज़्ज़वजल की तरफ राग़िब होंगे तो इंशाअल्लाह हमारी जो परेशानियां हैं, मुश्किलें हैं, मुसीबतें हैं, वो आसान होंगी। आपकी खिदमत में एक बहुत आसान वजीफ़ा पेश कर रहा हूँ, आप इसे पढ़िए।
انشاءاللہ مشکلیں مصیبتیں آسان ہو جائیں گی۔ یا صبورو، یا صبورو، یا صبورو، جس کو درد یا رنج یا کوئی مصیبت پہنچے تو وہ اس ورد کو، اس وظیفے کو 33 مرتبہ پڑھ لیا کرے، انشاءاللہ عز و جل اس کی پریشانیاں، اس کی مصیبتیں، درد اور علم انشاءاللہ دور ہو جائیں گے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ شاہد بھائی، آپ نے بھی اس روحانی علاج کو آپ نے سماعت فرمایا ہوگا، اس کے مطابق عمل کیجئے، انشاءاللہ کرم ہو ہی جائے گا۔ مزید کال چلا دیجئے۔ میرا نام ہے نیاز احمد، امی کا نام ہے حیات مائی۔ میں 15 سال سے تقریباً بیمار ہوں، کوئی علاج نہیں لگتا، میرا استخارہ کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نیاز بھائی، مسلسل بیماریوں سے آپ جو ہے تو نبرد آزمائیں، استخارہ کروانا چاہ رہے ہیں، آپ کا استخارہ بھی کرتے ہیں، روحانی علاج عرض کرتے ہیں۔ مزید کال چلا دیجیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام محمد نوید ہے، میری والدہ کا نام پرکیت بیگم ہے، میری شادی کو 2.5 سال ہو گئے ہیں، ابھی تک کوئی اولاد نہیں ہوئی۔ السلام علیکم۔ نوید بھائی، بے اولادی کا سامنا ہے، آپ کو انشاءاللہ عز و جل روحانی علاج عرض کرتے ہیں۔ مزید کال چلا دیجیے۔ جی، میرا نام محمد عمران اتاری ہے، تو میں نے استخارہ کروانا اپنی بہن کا، والدہ کا نام آپ کو جو روحانی علاج بتایا جائے گا وہ آپ کی ہمشیرہ کے لیے ہوگا، تو اس کو آپ کی ہمشیرہ اس پہ مطابق عمل کریں گے انشاءاللہ، تو ان کو رشتہ حاصل ہو جائے گا۔ استخارہ بھی کرتے ہیں اس دوران۔ آپ نیاز بھائی، آپ اور عمران بھائی، آپ اور آپ لوگوں کے اہل خانہ، آپ لوگ درود شریف بھی پڑھتے رہیے۔ آپ دونوں کے جو معاملات ہیں، مسائل ہیں، اس کا استخارہ کر کے اس کے روحانی علاج عرض کرتے ہیں۔ جی نوید بھائی، شادی کو 2.5 سال ہو چکے، اولاد نہیں ہے ان کے یہاں، تو بتائیے ان کے لیے کوئی روحانی علاج۔ ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرمائے۔ ہم دعا گو بھی ہیں، پریشان نہ ہو، اللہ تعالیٰ کی رحمت پہ امید رکھیے، ساتھ ساتھ یہ روحانی علاج پر بھی عمل کرتے رہیں، انشاءاللہ جل فائدہ ہوگا۔ دونوں میاں بیوی کو چاہیے کہ ہر نماز کے بعد، نماز کی پابندی بھی ضروری ہے، تو ہر نماز کے بعد 3 بار یہ دعا، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ یہ مکمل دعا 3 بار، اول آخر 3 بار درود پاک کے ساتھ اس کو پڑھتے رہیں، انشاءاللہ جل اس کی برکت سے نیک اور صالح اولاد حاصل ہوگی انشاءاللہ۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ تعویذات اطاریہ کا بھی سلسلہ کریں، اپنے جو قریبی تعویذات اطاریہ کے بستے موجود ہیں، تو وہاں پر اولاد نرینہ کے حوالے سے بھی مخصوص تعویذات بھی دیے جاتے ہیں، تو آپ قریب تعویذات کے بستے پر حاضر ہو کر اس حوالے سے اس مسئلے کو بیان کرنے کے ساتھ تعویذات حاصل کریں، انشاءاللہ جل فائدہ حاصل ہوگا۔ بلکہ اس کی تو کئی مدنی بہاریں بھی ہمیں موصول ہو چکی ہیں الحمدللہ تعویذات اطاریہ کے برکت سے۔ کسی کے ہاں 10 سال بعد اور کسی کے ہاں 13 سال بعد جو اولاد نرینہ کا سلسلہ بھی ہوا ہے ماشاءاللہ۔ اس کے ساتھ کوئی اس حوالے سے پریشان ہے کہ ان کے یہاں بیٹیاں ہی بیٹیاں ہیں، بیٹے نہیں ہوتے، تو کوئی اس حوالے سے پریشان ہے کہ ان کے یہاں اولاد کا سلسلہ ہی نہیں بن پا رہا، تو اس کے لیے میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت کا ایک رسالہ، زندہ بیٹی کنویں میں پھینکتی، یہ رسالہ مکتبۃ المدینہ سے حاصل فرمائیے۔ اس رسالے کے اندر میرے شیخ طریقت امیر سنت نے جو بے اولاد ہیں ان کے لیے بھی کئی روحانی علاج اس کے اندر لکھے ہوئے ہیں، اس کے مطابق چاہیں تو عمل کر سکتے ہیں۔ جن کے ہاں اولاد امید سے تو قائم اس کے لیے بھی اس کے اندر روحانی علاج موجود ہیں، اور بعض وہ ہیں ماشاءاللہ یہ ہمارے اسلامی بھائی، زندہ بیٹی کنویں میں پھینک دی، ماشاءاللہ یہ رسالہ مکتبۃ المدینہ سے ہدیتاً حاصل فرما لیجئے انشاءاللہ عز و جل۔ اس رسالے میں آپ بہت سارے اس کے اندر مدنی پھول آپ پائیں گے، اور اس کے مطابق یہ اچھا، اب جن کے ہاں اولاد کا سلسلہ تو ہے لیکن بیٹیاں ہی بیٹیاں ہیں، تو بیٹیوں کے حوالے سے بھی آپ ہرگز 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 دل برداشتہ نہ ہوں۔ بیٹیوں کے تو ایسے فضائل ہیں کہ آپ انہیں جب پڑھیں گے، انہیں آپ سنیں گے تو آپ کے منہ میں پانی آ جائے گا انشاءاللہ، ایسے اس کے فضائل ہیں۔
آخرت کا سرمایہ ہوتی ہیں یہ بیٹیاں۔ تو اس رسالے کو خود بھی پڑھیے، اس کے اندر موجود جو روحانی علاج ہیں اس کے مطابق آپ عمل کرنے کی کوشش کیجئے، انشاءاللہ آپ کی اس حوالے سے جو آپ کے مطلب آپ کے تمنائیں آرزویں انشاءاللہ گوہر مراد آپ کو حاصل ہو جائے گا انشاءاللہ۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ زندہ بیٹی کنویں میں پھینک دی۔ میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت نے اس میں ایک بڑا پیارا وظیفہ جن کے اولاد نہیں ہوتی ہے ان کے لیے لکھا ہے کہ ہر نماز کے بعد 300 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کا معمول بنا لیجئے، انشاءاللہ عز و جل صاحب اولاد ہو جائیں گے۔ اسلامی بہن اور اسلامی بھائی دونوں پڑھ سکتے ہیں، تو اس وظیفے کو اختیار کر لیجئے، انشاءاللہ عز و جل آپ صاحب اولاد ہو جائیں گے۔ سبحان اللہ۔ یہ نیاز بھائی، ان کا مسئلہ 15 سال سے بیمار ہیں، ان کا استخارہ کیا ہوگا آپ نے، کیا جواب؟ نیاز بھائی کا استخارہ کیا گیا، استخارے میں ان پر کوئی عمل بندش، جادو اثرات کے معاملات نہیں ہیں، بیماری کا اشارہ آ رہا ہے۔ آپ دعوت اسلامی کے تحت جو بستے لگتے ہیں تعویذات عطاریہ کے، وہاں سے آپ تعویذات عطاریہ بھی حاصل فرما لیجئے، کارڈ کا عمل بھی کرواتے رہیے، انشاءاللہ عز و جل شفا یاب ہو جائیں گے۔ آپ کے لیے ایک وظیفہ عرض کر رہا ہوں، یا مؤمنو یا مؤمنو یا مؤمنو 115 بار پڑھ کر مریض پر دم کرنے سے انشاءاللہ عز و جل شفا حاصل ہوتی ہے۔ تو آپ 115 مرتبہ یا مؤمنو پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیا کریں، پانی پر بھی دم کر کے پی لیا کریں، انشاءاللہ عز و جل مزید برکتیں حاصل ہوں گی۔ ماشاءاللہ۔ عمران بھائی نے اپنی ہمشیرہ کا استخارہ کروایا کہ ان کے رشتے نہیں ہو پا رہے، شادی میں رکاوٹ کے معاملات ہیں، اس میں کیا؟ ان کا استخارہ کیا گیا، استخارے میں کوئی عمل بندی جادو اثرات نہیں ہے، قدرتی طور سے آزمائش کا اشارہ آ رہا ہے، رشتے میں رکاوٹ ہے۔ اس کے لیے ایک وظیفہ آپ کے لیے پیش کر رہا ہوں، سوتے وقت سورہ اخلاص 41 بار، اول و آخر 11 بار درود شریف پڑھ کر صرف شادی کے لیے دعا مانگے۔ نیت یہی ہو کہ شادی میں ہر قسم کی خلاف سنت اور ناجائز رسم بشمول فلموں، ڈراموں، گانوں باجوں اور تصاویر وغیرہ سے بچیں گے۔ عمل کی مدت 90 دن ہے، اس دوران اگر منگنی وغیرہ ہو بھی جائے تب بھی عمل جاری رکھیے۔ اسلامی بہنیں مخصوص دنوں میں سورہ اخلاص کا ابتدائی لفظ قل نہ پڑھیں، یعنی قل هو اللہ احد کے بجائے بلا نیت تلاوت قرآن مجید بلکہ با نیت حمد و ثنا هو اللہ احد سے پڑھیں، انشاءاللہ عز و جل آپ کے رشتے میں جو رکاوٹ ہے وہ اللہ کی رحمت سے دور ہو جائے گی۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ جیسا کہ آپ نے مشورہ دیا کہ تعویذات عطاریہ کے بستے سے آپ تعویذات لے لیں، کارڈ کروا لیں، وظائف حاصل کر لیں، بعض اوقات بستے بہت دور ہوتے ہیں یا اس علاقے میں بستہ موجود نہیں ہوتا، ان کے لیے کوئی ہے ایسی صورت کہ وہ تعویذات عطاریہ حاصل کر سکیں؟ ان کے لیے ایک تو سب سے پہلے ہماری جو ویب سائٹ ہے www.dawatesslami.net، جی، اس پر بھی یہ ہوم پیج پہ جا کے روحانی علاج سامنے آ جائے گا، تو اس پہ اگر یہ کلک کریں گے تو اس کے اندر پیج کھل جائے گا۔ جو گھر میں کمپیوٹر نہیں ہے، نیٹ کی ساری سہولت نہیں ہے تو وہ پھر ہمارے یعنی دعوت اسلامی کے روحانی علاج دعوت اسلامی عالمی مدنی مرکز باب المدینہ کراچی پر اپنا مسئلہ لکھ کر مکمل پتے کے ساتھ پوسٹ فرما دیں تو انشاءاللہ عز و جل بائی پوسٹ انہیں تعویذات عطاریہ فی سبیل اللہ انشاءاللہ پہنچا دیے جائیں گے۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ تو ایسا تو نہیں کہ جو ایسی سروس سے بھیجا جائے کہ انہیں پوسٹ والوں کو اس کے اخراجات ادا کرنے پڑ جائیں؟ نہیں، انشاءاللہ الحمدللہ یہاں سے پوسٹ کے جو بھی اخراجات ہوتے ہیں وہ پے کر دیے جاتے ہیں، تو ان کو فی سبیل اللہ انشاءاللہ وہ مل جائیں گے۔ الحمدللہ۔ دعوت اسلامی یہ آپ کے سامنے ہے کس طرح یہ الحمدللہ عز و جل مدنی کام کرنے میں کوشاں ہیں، اور آپ کو گھر بیٹھے فی سبیل اللہ الحمدللہ عز و جل تعویذات عطاریہ پہنچانے کا بھی سلسلہ ہے۔ تو آپ بھی دعوت اسلامی کا بھرپور ساتھ دیجیے۔ دعوت اسلامی کے ہفتہ وار اجتماعات آپ کے شہر میں جہاں جہاں ہوتے ہیں وہاں ہفتہ وار اجتماعات میں
आप हाज़िर दीजिए। ज़ह नसीब दावत इस्लामी के मदनी काफ़िले राय खुदा अज़्ज़ व जल में सुन्नतों की तरबियत के लिए सफ़र करते हैं। इन इज्तिमाआत में, इन मदनी काफ़िलों में सफ़र करना, शिरकत करना, इसमें सरासर हमारा ही दुनिया और आखिरत का फ़ायदा है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कुछ इल्म दीन सीखने के मौक़े मुयस्सर आते हैं, बाअमल बनने का ज़हन बनता है, गुनाहों से नफ़रत का ज़हन हासिल होता है, अपनी ईमान की हिफाज़त के लिए कोड़ने का ज़हन बनता है, सुन्नतों पर अमल करने का जज्बा हासिल होता है। ना सिर्फ ये बरकतें हमें हासिल होती हैं, बल्कि हम इस जस्तुजू में लग जाते हैं कि मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है। अल्हम्दुलिल्लाह इस जज्बे के साथ फिर हम औरों तक भी नेकी दावत पहुँचाने की कोशिश में मसरूफ़ अमल हो जाते हैं। आइए अब आपके मज़ीद फ़ोन कॉल्स की तरफ बढ़ते हैं और सुनते हैं आप हमसे क्या क्या इस्तिखारे करवाना चाह रहे हैं, क्या क्या रूहानी इलाज जानना चाह रहे हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम ज़फ़र इकबाल है और मेरी वालदा का नाम ज़रीना बीबी है। फारिया से बोल रहा हूँ, मंडी बहादुर से। तो मुझे जिगर का मसला है, ट्रांसप्लांट होना है जिगर मेरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाह तबारक व तआला आपके जिगर को कभी फरमाए, आपके जिगर के अमराज को दूर फरमाए। ज़फ़र इकबाल भाई इसका आपको रूहानी इलाज अर्ज़ करते हैं, लेकिन रूहानी इलाज को आप लिख ज़रूर लीजिएगा, नोट ज़रूर कर लीजिएगा अपने पास। मज़ीद कॉल चला दीजिए। मेरा नाम अगीस है, वालदा का नाम बहुत रजवाना बीबी है। तो मेरी बीमारी है, मैं 2-3 साल से बीमार हूँ। मैं 4-5 नाम नोट कर लिया आपने इसका? नज़ीर बताया। अच्छा चलें, मुइज़ नाम बताया। अच्छा ठीक, इंशाल्लाह आप इसमें आपको इंशाल्लाह आपके मसले का रूहानी इलाज बता देते हैं। तो इस्तिखारा अगर आप करवाना चाहें तो हमारे दावत इस्लामी का जो हाथों हाथ इस्तिखारा नंबर आपने देखा होगा 12 0213485871, इस पर रब्ता फरमा लीजिए। कहते हैं ज़फ़र इकबाल भाई जिगर के मसाइल से दो चार हैं, परेशान हैं, इनका कोई रूहानी इलाज? अल्लाह तबारक व तआला इनको शिफ़ाए कामिला आजिला अता फरमाए, परेशान ना हो। अल्लाह ताला की रहमत में उम्मीद रखिए। हदीस मुबारका में है, मुस्लिम शरीफ की हदीस मुबारका का मफ़हूम है कि हर मर्ज़ के लिए दवा है, हर मर्ज़ के लिए दवा है। जब दवा मर्ज़ तक पहुंचा दी जाती है तो मरीज़ अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से अच्छा हो जाता है। तो परेशान ना हो। आपको जो भी रूहानी इलाज अर्ज़ किया जाता है उसे सब्र व तहम्मुल के साथ और हुस्न एतिकाद के साथ इस पर अमल करें। इंशाअल्लाह जल आपके जुमला मसाइल, जिगर के जो मर्ज़ है ये भी दूर हो जाएगा। बहुत ही प्यारा रूहानी इलाज है। आपको चाहिए कि फ़जर की नमाज के बाद 3 अदद सादी चीनी की प्लेटें ले लीजिए, ज़ाफ़रान के कलम के साथ या फिर जर्दे के रंग के साथ, इन दोनों कलमों में से कोई भी कलम ले लीजिए। उसके साथ ये आयत मुबारका, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, लौ कानल बहरु मिदादन लिकालिमाति रब्बी, लौ कानल बहरु मिदादन लिकालिमाति रब्बी। ये बिस्मिल्लाह शरीफ के साथ इस मुकम्मल आयत को ये आपने लिख लेना है। लिखकर एक प्लेट उसी में पानी थोड़ा सा डाल के घोल कर उसको उसी वक्त पी लीजिए, दूसरी प्लेट दिन में और तीसरी प्लेट रात के वक्त इसको पी लें। यह अमल 40 दिन तक आपने करना है और रोज़ की प्लेटें रोज़ ही लिखकर रोज़ पीनी है। इसको पीने से इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल आपके जिगर का जो मर्ज़ है ये दूर हो जाएगा। सुभान अल्लाह। इसके बाद ये इस्लामी भाई हैं तो उनका मसला आपने समाप्त फरमाया होगा। जी, बाहर जाने के वाले से रुकावट और कह रहे हैं कि पैसे भी शायद इनके फंसे हुए हैं। तो अल्लाह तबारक तआला आपके जायज़ मुरादों को कबूल फरमाए, आपकी मुश्किलात परेशानियों को दूर फरमाए। आपको चाहिए कि आप उठते बैठते चलते फिरते बावुज़ू बेवुज़ू ये रूहानी इलाज, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम का ये वजीफ़ा करते रहें तो जिस मुश्किल के लिए, जिस मुसीबत के लिए वजीफ़ा किया जाता है वो परेशानी हल हो जाती है। सुभान अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन या रब्बे मुस्तफ़ा बतुफ़ैल मुस्तफ़ा अज़्ज़ वजल वसल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। हमारी, हमारे वालिदैन की और सारी उम्मत की मग़फ़िरत फरमा। या अल्लाह अज़्ज़ वजल हमारी तमाम परेशानियाँ, बीमारियाँ
قرضداریاں گھریلو ناچاقیاں دور فرما یا رب العالمین ہمارا خاتمہ بالخیر ایمان و عافیت کے ساتھ مدینے میں فرما یا رب العالمین ہمیں ایمان پر استقامت عطا فرما یا رب العالمین ہمیں نیکیوں بھری زندگی عطا فرما یا اللہ عز و جل خود بھی نیکیاں کرنے اور دوسروں کو نیکی دعوت دینے خود بھی برائیوں سے بچنے اور دوسروں کو برائی سے بچانے کا جذبہ عطا فرما یا رب العالمین جب تک جئیں یا اللہ العالمین تیرے اور تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا اور خوشنودی والے کام کرتے رہیں یا رب العالمین بوقت نزعہ ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا جلوہ زیبہ دکھا یا رب العالمین ہمیں بوقت نزعہ کلمہ طیبہ نصیب فرما یا رب العالمین ہمیں قبر میں بھی آسانی عطا فرما یا رب العالمین قبر حد نگاہ تک وسیع ہو جائے یا رب العالمین بروز قیامت تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے لواء الحمد تلے ہمیں جمع فرمانا یا اللہ اپنے عرش کا سایہ ہمیں عطا فرمانا یا رب العالمین پل صراط سے بآسانی سلامتی کے ساتھ گزرنا نصیب فرما دے یا رب العالمین جنت میں جنت الفردوس میں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب میں یا اللہ ہمیں جگہ عطا فرما دے آمین بجاہ النبی الامین صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی